बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की शादी मुसलसल 40 दिन तक आतिशकदा नमरूद में रहने के बाद जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस आतिशकदे से बाहर आए तो मुल्क शाम की तरफ चल दिए। वहां जाकर एक शहर जो खज़ाइनुल वजह कहलाता था आप अलैहिस्सलाम ने कायम किया। इस शहर में पहुंचने के बाद क्या देखते हैं कि हजारों आदमी नफीस लिबास पहनकर एक अजीम उश्शान मैदान की तरफ जा रहे हैं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ये देखकर लोगों से दरियाफ्त किया, तुम कहाँ जा रहे हो? उन्होंने कहा, यहाँ एक बादशाह की शहजादी है और वो साहिबे जमाल है और ये ख्याल किया जाता है कि इस जैसा आज सारे आलम में कोई नहीं। हर मुल्क के बादशाह और शहजादे उसकी खवास्तगारी करते हैं। वो शहजादी किसी को कबूल नहीं करती, कहती है कि मैं अपनी पसंद की शादी करूंगी। आज तकरीबन 7 दिन हो रहे हैं, लोग बराबर वहां जाते हैं। उसका तरीका अमल ये है कि जब सब वहां जमा हो जाते हैं तो शहजादी खुद निकल कर देखती है, लेकिन पसंद कोई नहीं करती। ये बात जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सुनी तो उन्हीं लोगों के साथ हो लिए और इसी मैदान के एक गोशे में जा बैठे। जब दोपहर हो गई और तमाम लोग हाजिर हो गए तो वो शहजादी अपने साथ 70 ख्वाहिशें लेकर और ताज जरी सर पर रखकर और निकाब चेहरे पर डालकर और एक तहरन जसरीन जेवरात से जुड़ा हुआ हाथ में लेकर मैदान में जाकर एक सिरे से सबको देखने लगी। जब हजरत इब्राहीम के पास पहुंची तो एक नूर उनकी पेशानी पर चमकता है। वो शहजादी उस नूर को देखकर उनके हुस्न जमाल पर आशिक हो गई। तेहरान जजीरी को हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की गोद में डाल दिया और खुद तख्त पर जा बैठी। इसके बाद बादशाह वक्त के लोग हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बादशाह के पास ले गए। दर हकीकत वो नूर जिस पर शहजादी आशिक हुई वो नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था, जो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पेशानी पर जाहिर हुआ था। बादशाह ने उसे देखकर अपनी बेटी की तरफ निगाह की और कहा, ए बेटी, नेक शोहर तूने पाया मगर मर्द गरीब है, कुछ फायदा नहीं। सब उमरा ने मिलकर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से उसकी शादी कर दी और तमाम रसूमात बादशाह ने अदा की और सारे शहर में खुशी हुई। कससुल अंबिया ये भी बात रवायतों से मालूम होता है कि मानिन सायरा खातून और हव्वा अलैहिस्सलाम के ना कोई हुस्न जमाल में हुआ और ना होगा। शादी के चंद माह बाद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने मिस्र की तरफ जाने का कसद किया। सायरा खातून ने कहा, मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी और बगैर तुम्हारे मेरी जिंदगी महाल है, लिहाजा मुझको भी अपने हमराह ले चलो। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम्हारा बाप तुम्हें नहीं छोड़ेगा। सायरा खातून बोली, मेरे बाप की कदर तुम्हारे वजूद के सामने मेरे नजदीक कुछ भी नहीं। अगर छोड़ेगा नहीं, मैं बेहुक्म उसके तुम्हारे साथ चलूंगी, क्योंकि तुम्हारे बगैर मेरी जिंदगी महाल और वबाल है। फिर सायरा खातून ने अपने बाप से रुखसत मांगी, उसने उनको इजाजत दे दी। तब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सायरा खातून को लेकर शहर से निकले और अल्लाह का हुक्म भी यही था। रास्ते में कुछ लोगों ने कहा, ए इब्राहीम, मिस्र का बादशाह बहुत जालिम है और वो औरतों की ख्वाहिश बहुत रखता है और बिलखसूस अरूस नूह का बहुत ज्यादा शाइक है और बहुत जल्द उसकी तरफ माइल हो जाता है। उसके रास्ते पर 10-10 आदमी मुतय्यन रहते हैं। जो कोई मालो असबाब मिस्र लेकर जाता है तो उसको पकड़कर उसका माल महसूल ले लेता है। अगर कोई सौदागर औरत के साथ जाता है तो वो उस औरत को भी छीन लेता है। यहाँ से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दूसरी शादी की इब्तिदा हो रही है। ये सुनकर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अंदेशा करने लगे, क्योंकि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम नामूस में बुजुर्ग थे और सायरा खातून के बराबर हसीना सारे जहां में कोई औरत ना थी। इस राह के सिवा जाने के वास्ते कोई दूसरी राह भी ना थी। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक संदूक बनाकर सायरा खातून को उसमें छुपाकर कुफल लगा दिया और संदूक को ऊंट पर कसवा दिया। जब शहर में जा पहुंचे तो महसूल वाले आकर संदूक खोलने लगे ताकि उसकी जिन्स देखकर उसके मुवाफिक उसका महसूल लें। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, संदूक मत खोलो, इसका महसूल जो होगा वो मैं दूंगा। अगर तुम ये चाहो तो संदूक के वजन के बराबर सोना चांदी भी ले लो तो भी तुमको दे दी जाएगी।
یہ سن کر وہ اور بھی زیادہ اشتیاق ہوئے، نہ معلوم اس میں کیا چیز ہے، ضرور کھولنا چاہیے۔ چنانچہ انہوں نے بلا اصرار اس صندوق کو کھولا تو دیکھتے ہیں ایک عورت صاحب جمال و حسن اس میں بیٹھی ہے، جس کا ثانیہ گھر تلاش بھی کیا جائے تو ملنا ناممکن ہے۔ جب محصول والے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور سائرہ خاتون کو بادشاہ کے نزدیک لے کر گئے تو بادشاہ ملعون نے پوچھا، یہ عورت تمہاری ہے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بادشاہ کو جواب دیا جو اسلامی جواب تھا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، یہ میری بہن ہے۔ بیوی کو بہن کہنا سابقہ شریعت میں درست تھا۔ یہ جواب سن کر اس ملعون نے کہا، تم مجھے اپنی بہن کو دے دو۔ تب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، وہ اپنی ذات کی مالک ہے۔ سائرہ خاتون نے کہا، پناہ مانگتی ہوں میں اللہ سے۔ یہ سن کر ہنسا اور حکم دیا کہ ان کو حمام میں لے جاؤ، نہلا دھلا کر لباس فاخرہ پہنا کر خوشبو سے معطر کر کے میرے پاس لاؤ۔ ملعون کے حکم پر ایسا ہی کیا گیا۔ اللہ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا کہ پردہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی آنکھوں سے اٹھا دیں، تاکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام وہ تمام گفتگو جو ملعون حضرت سائرہ خاتون کے ساتھ کریں سن سکیں اور ان کے تمام حالات آنکھوں سے دیکھ سکیں۔ جمال مبارک حضرت سائرہ خاتون کا اسماعیل نے دیکھا تو فوراً اس نے دست درازی کا قصد کیا۔ اسی وقت اس کا ہاتھ شل اور خشک ہو گیا۔ پھر اس نے چاہا کہ بے ادبی کرے، تب اللہ کے حکم سے اپنے زانوں تک زمین میں دھس گیا۔ اس کا کوئی بس نہ چل سکا تو کہنے لگا، یہ عورت تو جادوگر ہے۔ حضرت سائرہ خاتون نے اس ملعون سے کہا کہ اے بدبخت، میں جادوگر رہی ہوں، لیکن میرا خاوند قدوس کا دوست ہے جو سب کی نگہبانی کرنے والا ہے اور اللہ کی درگاہ میں دعا کرتا ہے تاکہ تو مجھے بے عزت نہ کر سکے۔ یہ سن کر اس نے توبہ کی۔ اسی وقت ہاتھ اس کا درست ہو گیا، زمین نے بھی اس کو چھوڑ دیا۔ پھر جب دوسری مرتبہ سائرہ خاتون کی طرف نگاہ بد سے دیکھا تو اسی وقت اندھا ہو گیا۔ تب اس ملعون نے کہا، اے بی بی معصوم، میرے حال پر دعا کرو اور میں اس کام سے ہمیشہ کے لیے توبہ کرتا ہوں۔ جب سائرہ خاتون نے دعا کی تو اللہ کے حکم سے اس کی آنکھیں اچھی ہو گئی۔ پھر جب حالات ٹھیک ہو گئے تو غلبہ شیطانی سے عہد شکنی کرنا چاہی۔ حضرت سائرہ خاتون پر دست دراز ہوا تو اس وقت تمام بدن اس کا خشک اور شل ہو گیا اور پھر آنکھیں جاتی رہی۔ پھر کہنے لگا، اے بی بی پاک دامن، میرے واسطے اپنے خدا سے دعا کیجیے۔ حضرت سائرہ خاتون بولی، اے بدبخت، یہ دعا میری نہیں بلکہ میرے شوہر جو میرے ساتھ ہیں ان کی دعا ہے، جو اللہ کے دوست ہیں، اگر وہ چاہے تو تجھے معاف کرے یا نہ کرے۔ تب اس نے کہا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہاں لاؤ۔ اس کے بلانے پر حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں تشریف لے گئے۔ ملعون نے کہا، اے ابراہیم، مجھے معاف کر دیجئے، میں نے آپ پر بڑا ظلم کیا اور میں اب توبہ کرتا ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس بادشاہ سے کہا، یہ میرے حکم سے نہیں، یہ سب اللہ کے حکم سے ہوتا ہے جو تمام جہاں کا مالک ہے۔ دیکھو خدا کی مرضی کیا ہے، اسی کے مطابق کرنا ہوگا۔ اسی وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کر فرمایا، اے ابراہیم، اللہ تعالیٰ نے تمہیں سلام کہا اور فرمایا کہ جب تک یہ تمام ملک اور خزانہ تم کو نہ دے دے ہرگز اس سے راضی نہ ہونا۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس بادشاہ سے بات کہی کہ میرا رب ایسا فرماتا ہے۔ بادشاہ نے یہ باتیں سنتے ہی تمام سلطنت اور اپنا خزانہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دے دیا۔ یہ کیفیت ہونے پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس بادشاہ کے حال پر دعا کی۔ اس کی دعا کی برکت سے صحت اور تندرستی پائی۔ مروی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس مملکت کے 2 حصے کر کے جو جانب کنعان تھا وہ آپ علیہ السلام نے خود رکھ لیا اور باقی جو بچا اسی کو واپس کر دیا۔ بادشاہ نے ایک صاحبزادی دوشیزہ نے خوبصورت صاحب جمال لا کر حضرت سائرہ خاتون سے کہا، اے نیک بخت بی بی، میں نے تمہاری بے حرمتی کی کوشش کی اور میں نے تم کو دیکھ کر اندیشہ بد کیا۔ تمہارے معاف کرنے کے شکرانے میں یہ بی بی ہاجرہ تم ہی کو دیتا ہوں، اور جو گناہ اور تقصیریں مجھ سے ہوئی معاف کیجیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت سائرہ خاتون اور بی بی ہاجرہ کو لے کر کنعان کو چلے۔ راستے میں حضرت سائرہ خاتون اپنا حال جو بادشاہ کے ہاں گزرا تھا وہ بیان کرنے لگی۔
حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، اے سائرہ خاتون، تم خاطر جمع رکھو، اب کچھ اندیشہ مت کرو۔ اللہ نے اپنے فضل و کرم سے میری آنکھوں کے سامنے پردہ غیب اٹھا دیا۔ جو باتیں تجھ پر گزرتی تھی مجھ پر سب ظاہر ہو جاتی تھی، اور جو تم کرتی اور کہتی تھی سو میں دیکھتا اور برابر سنتا تھا۔ بعد اس کے حضرت سائرہ خاتون نے بی بی ہاجرہ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی خدمت میں دے دیا۔ مصر سے نکلے ہوئے 10 سال کا عرصہ گزر چکا، لیکن حضرت سائرہ اولاد کی نعمت سے اب تک محروم رہیں، حالانکہ اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اولاد دینے کا وعدہ فرمایا تھا۔ حضرت سائرہ خاتون نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا، مجھے تو اولاد کی طرف سے نا امیدی ہو چکی ہے، آپ ہاجرہ سے عقد کر لیجئے کہ اللہ نے اولاد دینے کا وعدہ فرمایا ہے تو شاید اسی سے کوئی اولاد ہو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت سائرہ خاتون کی خواہش کے موافق حضرت بی بی ہاجرہ سے عقد کر لیا۔ اللہ کی شان کے 1 سال بعد ہی اس کے بطن سے حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے۔ کتاب ازدواج الانبیاء حضرت سائرہ خاتون کی وفات کی تھوڑی مدت بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک اور عورت کو اپنے نکاح میں لائے جن کا نام فتورہ تھا، جس کے بطن سے 6 بیٹے پیدا ہوئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک اور عورت سے بھی نکاح کیا جس کا نام حجورہ تھا۔ کتاب مسفورہ میں اس بیوی کا نام یا حجین بھی لکھا گیا ہے۔ اس کے بطن سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے 7 بیٹے پیدا ہوئے۔